अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को खैरियत से रखे। बहुत सारी दुआएं हमेशा आपके साथ है, सलामत रहें, खुश रहें, इसी तरह हंसते मुस्कुराते रहें। आपसे गुजारिश की जाती है कि चैनल को सब्सक्राइब करें जिन दोस्तों ने अभी तक नहीं किया, और बेल आइकन को भी प्रेस करें। जो दोस्त बेल आइकन को प्रेस करना भूल गए हैं और उन्होंने सब्सक्राइब किया है वो भी ज़रूर करें, और अपनी राय का इजहार भी ज़रूर किया करें। दोस्तों, हुकूमत ने जो मुजवज़ा आइनी 27वीं तरमीम के तहत आइनी अदालत कायम करने का फ़ैसला किया है, जिसमें इब्तदाई तौर पर 7 जजेस होंगे, और इस हवाले से सरकारी ज़राए का कहना है कि ये मुल्क के अदालती ढांचे में इस्लाहात की जानब एक बहुत बड़ा कदम होगा। आइनी अदालत के क़याम का सबसे पहले ख्याल मिसाक जमहूरियत में पेश किया गया था, जिस पर पीपल्स पार्टी और नून लीग ने 2006 में लंदन में दस्तखत किए थे। ये तजवीज़ एक मरतबा फिर वसी तर आइनी इस्लाहाती पैकेज के हिस्से के तौर पर बहाल की गई है, और इस पर इत्तेहादी जमातों के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं। आइनी अदालत के जज की रिटायरमेंट की उम्र 68 बरस होगी। ये हद सुप्रीम कोर्ट के जजों की रिटायरमेंट की उम्र से 3 साल ज़्यादा है, और सुप्रीम कोर्ट के जज 65 बरस की उम्र पहुंचकर रिटायर्ड होते हैं। तवक्का है कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान आइनी अदालत के पहले चीफ जस्टिस होंगे। ये अदालत सुप्रीम कोर्ट में नहीं लगेगी, इसके बजाय इसकी जाए वकूअ के हवाले से 2 ऑप्शन पर बात हो रही है। एक तजवीज़ है कि ये अदालत इस्लामाबाद हाई कोर्ट की इमारत में होगी। ऐसा होने की सूरत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट को अपनी पुरानी जगह यानी सेक्टर G9 में मुंतकिल किया जाएगा। दूसरे ऑप्शन के अमकनात ज़्यादा है, जिसके तहत आइनी अदालत फेडरल शरीयत कोर्ट की इमारत में कायम की जाएगी, और इस सूरत हाल के पेश नज़र वफाकी सर्विस ट्रिब्यूनल FST की इसी इमारत की पहली मंजिल पर मुंतकिल किया जाएगा। ज़राए का कहना है कि आइनी अदालत के 7 जजों में से 5 को मौजूद सुप्रीम कोर्ट के बेंच से मुंतखब किया जाएगा। जस्टिस अमीनुद्दीन खान मुतवक्का तौर पर नई अदालत के सरबराह होंगे, और मज़ीद ये कि बाज़ हाई कोर्ट के जजेस ख़ुसूसन बलोचिस्तान हाई कोर्ट और सिंध हाई कोर्ट को भी नई अदालत में तकर्री के लिए ज़ेर गौर लाया जाएगा। हकाम के मुताबिक मुजवज़ा आइनी अदालत सिर्फ आइनी मामलात से निपटेगी, जिससे सुप्रीम कोर्ट का बोझ कम होगा और आइनी तनाज़ात के 30 तरीन फ़ैसले मुमकिन होंगे। ये वो तस्वर है जो मिसाक जमहूरियत में तय किया गया था, लेकिन इस पर कभी अमल दरामद नहीं हो सका था, और आज 2006 में किए गए फ़ैसले जो हैं 2025 में 19 साल के बाद पूरे होने जा रहे हैं। एक दफ़ा फिर बेनज़ीर की रूह को ज़रूर सुकून मिलेगा। अहम दफाई इस्लाहात के हिस्से को कमांडर ऑफ डिफेंस फोर्सेस का ओहदा मुतारफ़ कराने पर गौर किया जा रहा है। ये नया ओहदा आर्टिकल 243 में मुजवज़ा आइनी तरमीम के ज़ेर गौर है, जिसका मकसद तीनों मुसल्लह अफवाज के मुबीन ज़्यादा हम आहंगी और मुतहदा कमांड को यकीनी बनाना है। और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, मैं इससे पहले आपको बता चुका हूँ, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और इंग्लैंड वगैरह में ये चीज़ें हो चुकी हैं। ज़माना बदल गया है, जंग करने के अंदाज़ बदल गए हैं, जंग जीतने के अंदाज़ बदल गए हैं, और पाकिस्तान को आप चाहते हैं कि यहाँ पर किसी चीज़ को ना छेड़ा जाए। अगर यहाँ पे नए ओहदे मुतारफ़ करवाए जाते हैं और वो मुल्क के वसी तर है जी, मुल्क के वसी तर मफाद में है, तो वो क्यों नहीं होने चाहिए। सुन्नी इत्तेहाद कौंसल के मरकज़ी रहनुमा और मेंबर कौमी असम्बली साहबजादा हामिद रज़ा को फैसलाबाद से गिरफ्तार कर लिया गया। साहबजादा हामिद रज़ा पुलिस को मुतअद्दिद मुकदमात में मतलूब थे, अदालत से सज़ा याफ्ता है। पुलिस ने साहबजादा हामिद रज़ा को गिरफ्तार करके फैसलाबाद की सेंट्रल जेल में मुंतकिल कर दिया। एहतजाजी तहरीकों में हसास अदारों पर हमला हुआ था, इसकी पादाश पर इन पर मुकदमात दर्ज थे। मुकामी अदालत ने इनको 40 साल की सज़ा सुनाई थी। पुलिस इनको काफ़ी अरसे से गिरफ्तार करने की कोशिश कर रही थी, ताहम इनकी गिरफ्तारी अमल में नहीं आई थी। मेरे ख्याल में ये वो बड़ी मछलियाँ हैं जिन पर हाथ डालना शुरू कर दिया गया। 9 मई जो है ये एक ऐसा PTI के माथे पर क्लिंक है जो कभी ये धो सकते थे। अपनी गलती का एतराफ़ कर कर, अपनी गलती मान कर बहुत पहले ये इसमें इस्लाह कर सकते थे कि ये कौमी धारे की सियासत में आते, और ये जो मार कुटाई तशद्दुद वाली सियासत थी इससे निकल जाते तो चीज़ें बेहतरी होती। लेकिन इमरान खान का मौजूदा रवैया, सुहेल अफरीदी का जिस तरह मीडिया पर आकर बोलना है, मुझे लगता है ये किसी और 9 मई और 26 नवंबर की तैयारी हो रही है। पीपल्स पार्टी और हुकूमत के दरमियान 27वीं आइनी तरमीम के मसवदे पर डेडलाइन बरकरार है। ज़राए के मुताबिक वफाकी कबीना के तलब किए जाने वाले इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई है। कबीना का इजलास 27वीं आइनी तरमीम के मसवदे की मंजूरी के लिए बुलाया गया था, जिसमें आइनी तरमीम के मसवदे पर ब्रीफिंग दी जानी थी, और ज़राए का कहना है कि हुकूमती इत्तेहादियों को 27वीं आइनी तरमीम के मसवदे पर ताहाल इत्फाक़ राय नहीं हो सका, जबकि पीपल्स पार्टी ने हुकूमत को अपने तहफ़्ज़ात से आगाह
کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق ایم کے ایم، مسلم لیگ کاف کے سمیت دیگر اتحادیوں نے گرین سگنل دے دیا ہے، تاہم پیپلز پارٹی اور حکومت کے درمیان 27ویں آئینی ترمیم کے مسودے پر ڈیڈ لائن برقرار ہے۔ پیپلز پارٹی اپنی پارٹی سے مشاورت کے بعد مسودے میں ترامیم کر کے حکومت کو آگاہ کرے گی اور مسودے پر حکومت اور اتحادیوں کے اتفاق رائے کے بعد وفاقی کابینہ کے اجلاس میں منظور کیا جائے گا۔ دیکھیں، یہ جمہوریت کا سب سے خوبصورت ترین حصہ ہے کہ آپ ایک ایک چیز پر بات کر رہے ہیں، ایک ایک چیز پر آپ ڈسکس کر رہے ہیں، اور جس چیز پر آپ کے اتحادیوں کو کوئی مسئلہ مسائل ہے اس میں وہ ترمیم آنے سے پہلے اس کو حل کر کے آپ آگے آ رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، جمہوریت کے لیے بڑی قربانیاں ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور جب بات جمہوریت کی آتی ہے تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنا نقصان کر کے بھی موجودہ جو بھی سیٹ اپ چل رہا ہے اس کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ آج کی صورتحال دیکھ لیں، پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ آئینی عہدے لے کر حکومت کے ساتھ بیٹھی ہے، اور جہاں پر بات ملک کی آتی ہے، جہاں پر عوام کی بات آتی ہے، جہاں پر جمہوریت کی بات آتی ہے، وہ پہلے سے تگڑے ہو کر ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس میں دوسری کوئی رائے نہیں ہے، ہونا بھی ایسے ہی چاہیے۔ دیکھیں، اس طرح سے دو چیزیں جو ہے نا یہ سیکھنے کے لیے مل سکتی ہیں اگر پاکستان تحریک انصاف سیکھے، لیکن مجھے یہاں پہ ایک چیز جو ہے وہ بڑی گڑبڑ نظر آ رہی ہے۔ دیکھیں، 9 مئی پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک بدنما داغ ہے، اس کے ماتھے پر ایک کلنک ہے جو دھویا جا سکتا تھا اپنی غلطی مان کر، اپنی اور اپنے ورکروں کی جو ایک جس میں سختی کہہ سکتے ہیں وہ ٹل سکتی تھی، لیکن عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا کہ نہیں، میں نے اب اقتدار طالبان کی طرح حاصل کرنا ہے اور قبضہ کر کے اسلام آباد پر لینا ہے، اور اسی نظریے کو لے کر وہ اپنے ورکروں کو چل رہے ہیں۔ پہلے انہوں نے 9 مئی کروایا اور پھر اسی کا تسلسل تھا، پارٹ 2 26 نومبر کرایا، لیکن اب میں اگر عمران خان کی ٹویٹ دیکھوں جس میں انہوں نے جنرل فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے بارے میں، ادارے کے سربراہ کے بارے میں اور پاکستان کے پورے نظام کے بارے میں ٹویٹ کیا ہے، اس کو دیکھوں، اور پھر اس کے بعد کل رات مسجد میں کتے باندھنے والی بات میں سہیل افریدی کے منہ سے سنوں تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کسی تیسرے 9 مئی، کسی تیسرے 26 نومبر کی تیاری کر رہی ہے، کیونکہ شاید ان کو لگ رہا ہے کہ یہی ایک طریقہ ہے جو کر کے شاید دنیا ان کے ساتھ کھڑی ہو جائے گی کہ ان پہ بڑا ظلم و ستم ہو رہا ہے، یا پھر وہ پاکستان کے عوام کو باور کروانے میں کامیاب ہو رہے ہیں کہ بہت ظلم ہو رہا ہے۔ حالانکہ اس وقت جس صوبے کا وزیر اعلیٰ سہیل افریدی ہے وہاں پر سب سے زیادہ ٹینشن چاہیے، اس صوبے کے سربراہ کو باقی تمام چیزوں سے کٹ کر صرف اپنے صوبے کی سیکیورٹی، اپنے صحت اور تعلیم پر توجہ دینی چاہیے، کیونکہ سب سے زیادہ اس وقت ضرورت وہاں پر ان چیزوں کی ہے۔ لیکن کیونکہ عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ میں نے تشدد کا رستہ اپنانا ہے اور طالبان کی طرح ملک پر قبضہ کرنا ہے، جمہوریت سے ملک کا سربراہ نہیں بننا، اس لیے وہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب لندن پہنچی، رات کو وہاں مبصر قیام کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا تھا کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے بھارت کے خلاف جنگ میں زبردست لیڈرشپ فراہم کی، اب پوری دنیا پاکستان کی بات سن رہی ہے۔ لندن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ بھارت کے حملے کے بعد جس طرح پاکستان نے جواب دیا، اس کا کریڈٹ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں پوری مسلح افواج کو جاتا ہے۔ جواب دیا کہ اس کا کریڈٹ فیلڈ مارشل منیر صاحب جو ہیں وہ لیتے بھی نہیں ہیں، اب وہ اس بات کا وہ نہیں کہہ رہے کہ یہ میرا کریڈٹ ہے، وہ کریڈٹ پوری قوم کو دیتے ہیں، وہ کریڈٹ جمہوری حکومت کو دیتے ہیں، اور وہ کریڈٹ وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف کو دیتے ہیں، لیکن اس کا کریڈٹ سید حافظ عاصم منیر صاحب کو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کو شکست دینے کے بعد دنیا پاکستان کو ایک تبدیل رویے کے ساتھ دیکھ رہی ہے، فیلڈ مارشل عاصم منیر نے زبردست لیڈرشپ فراہم کی، اب پوری دنیا پاکستان کی بات سن رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے مطابق پنجاب کی عوام کی طرف سے جو پیار ملا وہ کبھی سوچ نہیں سکتی تھی، کارکردگی میں شہباز شریف کا ریکارڈ نہیں توڑا بلکہ ان کی ایکسٹینشن ہوں میں۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ فخر کا مقام ہے، پنجاب اب گلوبل سطح پر جا رہا ہے، پنجاب میں 1.5 برس میں وہ کام ہوئے جو اب گلوبل سٹیج پر لے کر جا رہے ہیں۔ پنجاب میں جرائم کی شرح نیچے آئی ہے، خواتین خود کو محفوظ تصور کرتی ہیں، 51% خواتین اگر اپنا حصہ نہیں ڈالیں گی تو پاکستان کی ترقی کیسے ہوگی۔ مریم نواز صاحبہ نے الیکشن کے دوران، الیکشن سے ایک دن پہلے جو مجھے انٹرویو دیا تھا اس میں انہوں نے 32 منٹ کے انٹرویو میں تقریباً 18 منٹ جو ہے وہ خواتین پر بات کی تھی۔ 51% خواتین اپنا ہاتھ اگر پاکستان کی ترقی میں نہیں ڈالیں گی تو پاکستان ترقی کیسے کرے گا، یہ پنچ لائن ہے۔
یہ مریم نواز کی ریڈ لائن ہے کہ خواتین کو اپنا حصہ ڈالنا پڑے گا، خواتین کو تحفظ فراہم کرنا پڑے گا، خواتین کو قومی دھارے کی سیاست میں، قومی دھارے کے کام میں بزنس وومنز بننا پڑے گا، تو پھر آگے کام چلے گا۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و مان میں رکھے، سلامت رکھے، خوش رکھے۔ میری بہت ساری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اس طرح ہنستے مسکراتے رہیں، اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، سبسکرائب کریں چینل، اور زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں لنک شیئر کریں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔